अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं जंगे ओहद का वाक़िया। जी हाँ नाज़रीन कराम, जंगे ओहद जो इस्लाम की एक बड़ी जंगों में शुमार की जाती है, उसका तफसीली वाक़िया, उसकी तफसील और उसका पेश मंज़र हम आपके सामने आज पेश करने जा रहे हैं। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन कराम, जंगे ओहद 17 शव्वाल 3 हिजरी बामुताबिक 23 मार्च सन 625 ईस्वी में मुसलमानों और मुशरिकीन मक्का के दरमियान ओहद के पहाड़ के दामन में हुई। मुशरिकीन के लश्कर की क़यादत अबू सुफियान के पास थी और उसने 3000 से ज़्यादा अफराद के साथ मुसलमानों पर हमले की ठानी थी, जिसकी बाकायदगी तैयारी की गई थी। मुसलमानों की क़यादत हुजूर पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने की। इस जंग के नतीजे को किसी की फतह या शिकस्त नहीं कहा जा सकता, क्योंकि दोनों तरफ शदीद नुकसान हुआ और कभी मुसलमान गालिब आए और कभी मुशरिकीन, लेकिन आखिर में मुशरिकीन का लश्कर लड़ाई तर्क करके मक्का वापस चला गया। नाज़रीन कराम, गज़वा बदर में मुसलमानों को शानदार फतह हुई थी। इसके बाद इलाके की क़ुव्वतों बशमूल कुरैश, मक्का के कबीले और यहूदियों को अंदाज़ा हो चुका था कि अब मुसलमान एक मामूली क़ुव्वत नहीं रहे। शिकस्त खाने के बाद मुशरिकीन मक्का निहायत गुस्से में थे और न सिर्फ अपनी बेइज्जती का बदला लेना चाहते थे, बल्कि उन तिजारती रास्तों पर दोबारा कब्जा करना चाहते थे जिनकी नाकाबंदी मुसलमानों ने गज़वा बदर के बाद कर दी थी। जंग के शोले भड़काने में अबू सुफियान, उसकी बीवी हिंदा और एक यहूदी काबुल अशरफ के नाम नुमाया हैं। हिंदा ने अपने घर में महफिलें शुरू कर दी जिसमें आशार की सूरत में जंग की तरगीब दी जाती थी। अबू सुफियान ने गज़वा ओहद से कुछ पहले मदीना के करीब एक यहूदी कबीले के सरदार के पास कुछ दिन रिहायश रखी ताकि मदीना के हालात से मुकम्मल आगाही हो सके। अबू जहल गज़वा बदर में मारा गया था, जिसके बाद कुरैश की सरदारी अबू सुफियान के पास थी, जिसकी क़यादत में मक्का के दार अंदवा में एक इजलास में फैसला हो गया कि जंग की तैयारी की जाए। इस मकसद के लिए माल व दौलत भी इकट्ठी की गई। जंग की भरपूर तैयारी की गई। 3000 से कुछ जायद सिपाही, जिनमें से 700 ज़िरहपोश थे, वो भी तैयार हो गए। इनके साथ 200 घोड़े और 300 ऊँट भी तैयार किए गए। कुछ औरतें भी साथ गई जो आशार पढ़ पढ़ कर मुशरिकीन को जोश दिलाती थी। अबू सुफियान की बीवी हिंदा ने यह इरादा किया कि हुजूर पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कलेजा चबाएगी। चुनांचे इस मकसद के लिए उसने हज़रत हमज़ा के कत्ल के लिए अपने एक गुलाम खुसूसी तौर पर तैयार किया। बिल आखिर मार्च 625 ईस्वी में यह फ़ौज मुसलमानों का मुकाबला करने के लिए रवाना हो गई। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास ने, जो मक्का ही में रहते थे, उन्हें मुशरिकीन की इस साजिश से आगाह कर दिया था। हुजूर पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अंसार और मुहाजिरीन से मशवरा किया कि शहर में रहकर दिफा किया जाए या बाहर जाकर जंग लड़ी जाए। फैसला दूसरी सूरत में हो गया, यानी बाहर निकलकर जंग लड़ी जाए। चुनांचे 6 शव्वाल को नमाज जुमा के बाद हुजूर पुरनूर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने असहाब को इस्तिकामत की तलकीन की और 1000 की फ़ौज के साथ मदीना से रवाना हो गए। अशवात के मुकाम पर एक मुनाफिक अब्दुल्ला बिन अबी 300 सवारों के साथ जंग से अलहदा यानी अलग हो गया और इसने बहाना ये बनाया कि जंग शहर के अंदर रहकर लड़ने का इसका मशवरा नहीं माना गया। हफ्ता 7 शव्वाल 3 हिजरी बामुताबिक 23 मार्च 625 ईस्वी को दोनों फौजें ओहद के दामन में आमने सामने आ गई। ओहद का पहाड़ मुसलमानों की पुष्ट पर था।
وہاں ایک درہ پر حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں 50 تیر اندازوں کو مقرر کیا تاکہ دشمن اس راستے سے میدان جنگ میں نہ آ سکے۔ اس کے بعد جنگ کا آغاز مشرقین عرب کی طرف سے ہوا جب ابو عامر نے تیر اندازی کی۔ اس مرحلے پر 9 افراد مشرقین کی طرف سے آئے جو سب قتل ہوئے۔ دوسرے مرحلے میں مشرقین مکہ نے اکٹھا بھرپور حملہ کر دیا۔ اس دوران ان کی کچھ عورتیں ان کو اشعار سے اشتعال دلا رہی تھی تاکہ وہ غزوہ بدر کی عبرتناک شکست کا داغ دھو سکیں۔ ابتدا کی زبردست جنگ میں مسلمانوں نے مشرقین کے کئی لوگوں کو قتل کیا، جس پر مشرقین فرار ہونے لگے۔ مسلمان یہ سمجھے کہ وہ جنگ جیت گئے ہیں۔ چنانچہ درائے نیند پر تعینات اصحاب نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی یہ ہدایت فراموش کر دی کہ درہ کسی قیمت پر بھی نہیں چھوڑنا، لیکن وہاں پر تیر انداز جو اصحاب تھے انہوں نے اس بات کو فراموش کر دیا اور درہ چھوڑ کر میدان میں مال غنیمت اکٹھا کرنا شروع کر دیا۔ صرف 10 افراد درہ پر رہ گئے۔ خالد بن ولید جو اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، انہوں نے موقع غنیمت جانتے ہوئے کوہ احد کا چکر لگا کر درہ پر قبضہ کر لیا اور مسلمانوں پر یکدم پیچھے سے وار کر دیا۔ اسی آشنا میں یہ افواہ گرم ہوئی کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم شہید کر دیے گئے ہیں۔ یہ سن کر اکثر اصحاب نے، جو اصحاب وہاں پر موجود تھے، انہوں نے ہمت ہار لی اور راہ فرار اختیار کر لی۔ کچھ لوگ میدان جنگ سے فرار ہو گئے اور تیسرے دن واپس آئے۔ کچھ ارد گرد کی پہاڑیوں پر چڑھ گئے اور افسوس کیا کہ وہ عبداللہ بن ابی کے ساتھ کیوں نہ چلے گئے۔ کچھ لوگوں نے یہ سوچا کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بعد زندگی کسی کام کی نہیں۔ کچھ لوگ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہ گئے اور ان کی بھرپور حفاظت کی۔ اس موقع پر حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت مولائے کائنات امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو ایک تلوار بھی عنایت کی جو ذوالفقار کے نام سے مشہور ہے۔ اس دوران حضور پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک بھی شہید ہوئے اور حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہو گئے۔ اور اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، ترجمہ: جب تم افراتفری کی حالت میں بھاگے جا رہے تھے اور کسی کو مڑ کر نہیں دیکھتے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس جماعت میں کھڑے جو تمہارے پیچھے ثابت قدم رہے تھے تمہیں پکار رہے تھے، پھر اس نے تمہیں غم پر غم دیا۔ یہ نصیحت و تربیت تھی تاکہ تم اس پر جو تمہارے ہاتھ سے جاتا رہا اور اس مصیبت پر جو تم پر آن پڑی رنج نہ کرو، اور اللہ تمہارے کاموں سے خبردار ہے۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 153۔ کچھ وقفے کے بعد اصحاب میدان میں واپس آنا شروع ہو گئے، چونکہ مشرقین اپنے بھاری سامان جنگ مثلاً زرہ بختر کی وجہ سے احد کے پہاڑ پر چڑھ نہ سکے، اس لیے کئی مسلمانوں کی جان بچ گئی۔ ابو سفیان کی بیوی ہندا اور اس کے ساتھی کچھ لوگوں نے مسلمان شہداء کے ناک اور کان کاٹے اور ہندا نے جناب حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کلیجہ بھی نکال کر چبایا، معاذ اللہ، جس کا ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو بے حد رنج رہا۔ کچھ مسلمانوں کے واپس آنے اور یہ معلوم ہونے کے بعد کہ پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم شہید نہیں ہوئے اور مشرقین نے جنگ سے واپسی کر لی ہے مکہ کی طرف، تو بہت سارے مسلمان واپس بھی لوٹ آئے اسی وجہ سے۔ بعض لوگ اس جنگ کو مسلمانوں کی شکست خیال کرتے ہیں اور بعض کے خیال کے مطابق اس کا کوئی ٹھوس نتیجہ نہیں نکلا۔ بہرحال یہ واضح ہو گیا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایت کو فراموش کرنے یا عسکری نظم و ضبط کو ترک کرنے کا کیا نتیجہ نکل سکتا ہے۔ اگر درائے نیند پر تعینات لوگ درہ نہ چھوڑتے تو مسلمان فتح یاب ہو چکے تھے،
اس جنگ میں 70 مسلمان شہید ہوئے جبکہ 27 مشرقین ہلاک ہوئے۔ مسلمان نے اپنے شہداء کو وہیں پر دفن کیا۔ اس غزوے میں کسی حد تک شکست ایک تعمیری شکست ثابت ہوئی کیونکہ مسلمانوں کو کچھ سبق ملے جو اگلے جنگوں میں کام آئے۔ مسلمانوں کو اپنی غلطیوں کو دیکھنے کا موقع ملا۔ خدا نے قرآن میں یقین دلایا کہ حزن و ملال نہ کرو کیونکہ بالآخر مومنین ہی غالب آئیں گے۔ اور پھر ناظرین کرام ایسا ہی ہوا۔ بعد کی جنگوں میں مسلمانوں نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کوئی بھی حکم فراموش نہیں کیا اور فتوحات اسلام کا مقدر بنی۔ اس پوری معلومات کا ریفرنس ہے تاریخ طبری جلد 2 صفحہ نمبر 514، السیرت نبوہ از ابن حشام جلد 2 صفحہ نمبر 129، المغازی جلد اول صفحہ نمبر 213 اور 214۔ ناظرین کرام یہ تھا جنگ احد کا واقعہ۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ یہ ہر انسان تک ضرور پہنچے۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔